الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال الله عز وجل أيضا في مقام آخر: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قابل صد احترام و تعظیم معزز و محترم حضرت قاری حافظ علی اصغر صاحب قبلہ دامن برکاتہم العالیہ امام و خطیب گلزار مدینہ ویرونا، قابل صد احترام معزز محترم لالا مناظر صاحب، تنویر صاحب، طیب صاحب، سب کے نام سے واقف نہ ہوں، تمام جمیع حاضرین، بزرگوں اور نوجوان دوستو، پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. انتہائی ادب احترام کے ساتھ یہ بندہ ناچیز آپ کی خدمت بابرکت میں حاضر ہے، اپنی کم علمی کا اپنے رب ذوالجلال کی بارگاہ میں اظہار کرتے ہوئے اس کی مدد کا طلبگار ہے. اس لیے یہ محفل کسی انسان کے بس میں سجانے کی نہیں، کوئی انسان نہ محفل سجا سکتا ہے نہ محفل بلا سکتا ہے. جس کی محفل ہے، جو خالق کائنات ہے، جس کی حکومت ذرے ذرے پر ہے، جو کن اور فیکون کا مالک ہے، وہ خود جب اس حبیب کی ذکر کی ذمہ داری خود لیتا ہے تو پھر مخلوق کے ذمے اب کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی. قرآن کریم میں ارشاد فرمایا گیا کہ ورفعنا لک ذکرک. آج کی اس محفل کی اس اعتبار سے بھی اس کی انفرادیت ہے. اس وقت آج آپ اور ہم جو مسلمان بن کر اس دیار غیر میں کفرستان میں اسلام کے پرچم کو بلند کرنے اور آقا مکی و مدنی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کو ساری دنیا میں پھیلانے کی نیت سے یہاں جو بیٹھے ہیں، اس کا اگر سرا، اس کا سہرا کسی کو جاتا ہے تو وہ امام اہل سنت مجدد دین و ملت حضرت شاہ امام احمد رضا خان صاحب رضی اللہ مرقدہ کو جاتا ہے. مرحبا. اگر میں حضرت شاہ صاحب قبلہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی
تعلیمات پر روشنی ڈالنا شروع کروں تو وقت اپنی تندامنی کا شکوا کرتا ہے. اسی لیے میں نے ایک حدیث شریف آپ حضرات کی خدمت بابرکت میں تبرکن پڑھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء. اس کی تفسیر شاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کچھ یوں بیان فرماتے ہیں کہ دو جہاں کے والی, دو جہاں کے آقا, مدنی دلہا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآلہ وآصحابہ وسلم جب تشریف لے گئے معراج کے موقع پر, جس کو شاہ احمد رضا صاحب عبداللہ نے بہت بہت اچھے انداز بیان فرمایا ہے کہ کون جانے کہ معراج کیا راز تھا. کون جانے کہ معراج کیا راز تھا, کس کو معلوم یہ کیسی ملاقات تھی, کس کو معلوم یہ کیسی ملاقات تھی. سچ تو ہے بس یہی کے بقول رضا اس کے جلوے اسی کو دکھانے چلے, اس کا نام معراج. کون جانے کہ وہ کہاں تک گئے, مرحبا کون جانے کہ وہ کہاں تک گئے, ارے وہ وہاں بھی گئے وہ یہاں بھی رہے. سچ تو ہے بس یہی کے بقول رضا اس کے جلوے اسی کو دکھانے چلے. جب معراج میں تحفے نماز ملی, اللہ تبارک و تعالی کا دیدار یار ہوا, تفصیل جانے کا وقت نہیں, میرا ٹاپک نہیں, لیکن یہ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خراج عقیدت اس آیت کریمہ سے پیش کرنے کے بعد اپنے ٹاپ اپنی گفتگو پر حاضر ہونا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ سے ہوئی, چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ سے ہوئی علیہ السلام. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے جلالی اور باکمال نبی ہیں کہ روایت میں آتا ہے کہ بہتی کی روایت ہے کہ ملک الموت حضرت موسیٰ کی روح کھینچنے کے لیے آئے اور ہمت نہیں ہوئی کہنے کے لیے کہ بھئی آپ کی روح کھینچنے کے لیے آیا ہوں, لیکن فرمان الہی تھا تو پوچھا حضرت موسیٰ نے کہ بھائی اسرائیل کیسے آنا ہوا. کہا کہ حضرت آپ کو لے جانے کے لیے آیا ہوں. اچھا ذرا قریب تو آنا. جیسے قریب آیا, روایت میں آتا ہے کہ آپ نے ایک چھاپ لگا دیا بہت. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ کا جب انتقال ہوا اور آپ جب کوہ طور پر جاتے تھے, اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ اب ذرا سنبھل کر آنا, موسیٰ اب ذرا سنبھل کر آنا. اب تک نہیں کہتے تھے. جب ماں دنیا سے پردہ فرما گئی, یہ وہ ماں جس کی محبت کی دلیل, محبت کی نشانی اللہ تبارک و تعالی نے اپنی محبت سے دی ہے اور فرمایا کہ شرک کے بعد شرک سب سے بڑا گناہ ہے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک, کہ گواہی دیتا ہوں میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وحدہ وہ ایک ہے لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں, اس کا کوئی ہمسر نہیں, اس کا کوئی ہم پنجہ نہیں, اس کے کوئی برابر نہیں. اگر کوئی ایکویلنٹ بھی سمجھ لے, برابر بھی سمجھ لے, ایمان جاتا رہا. حضرت موسیٰ کا واقعہ آج کر رہا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ شرک کے بعد اگر سب سے بڑا کوئی گناہ ہے, کبیرہ ہے, سن لو بھائیو پیارے بچوں, فرمایا کہ ماں باپ کے ساتھ نافرمانی کرنا. پھر کہہ رہا ہوں, شرک کے بعد اگر سب سے بڑا کوئی گناہ ہے سیکنڈ کیٹیگری کا, تو فرمایا کہ ماں باپ کے ساتھ نافرمانی کرنے کا. اس کی مثال سن لو,
اپنے وقت عظیم نبی، وقت عظیم رسول سیدنا موسیٰ کریم اللہ، جن کو اس بات کا احساس حاصل تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈائریکٹ بات کیا کرتے تھے، جبرائیل ہٹ جاتے وہ اللہ سے بات کرتے، اللہ ان کی بات سنتا، اللہ ان کو جواب دیتا. جب ماں کا انتقال ہو گیا، ماں دنیا سے سدھار گئی، کہتی ہے کہ جب تھک جاتی ہے ماں تو سو جاتی ہے ماں. تو بھائی بزرگ اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت موسیٰ حاضر ہو رہے ہیں، کوہ طور کا مقام ہے، اللہ کی طرف سے ندا آئی کہ موسیٰ ادب کو ملحوظ رکھنا اور با ادب بن کر بہت ہی آہستگی سے ہماری بارگاہ میں آنا. تو موسیٰ نے کہا کہ مولا تیری بارگاہ میں عرصے سے آ رہا ہوں، کبھی تو نے نہیں کہا، آج کیوں کہہ رہا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ جب تو نکلتا تھا اپنے گھر سے ہمارے ملاقات کے لیے تو پیچھے تیری ماں اپنا دامن پھیلا کر ہم سے بھیک مانگتی کہ مولا میرا بچہ تھوڑا سا غصے والا ہے، جلالی ہے، اے اللہ تو اسے گناہ کو معاف کر دینا، اس کی پکڑ نہ فرمانا. موسیٰ اب تیرے لیے دعا کرنے والا باقی نہیں رہا، ذرا سنبھل کر آنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی تو اللہ حضرت موسیٰ نے ایک سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے سنا ہے کہ آپ کی امت کے جو علماء کرام ہیں، آپ کی امت کے جو صلحاء ہیں، آپ کی امت کے جو متقی ہیں، آپ کی امت کے جو مجتہدین ہیں، یہ فرمایا کہ یہ نبیوں کے وارث ہیں، یہ انبیاء کے وارث ہیں. وارث کہتے ہیں وراثت کو، یعنی کہ ان کا جو منصب ہے اس منصب پر فائز ہونے کو. اور حدیث شریف بخاری شریف کی باب الایمان میں روایت بیان کی گئی ہے کہ کل قیامت کے دن جنت جب سج جائے گی تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں کے علماء کرام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام نبیوں میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا، اوپر کا درجہ نبی کا ہوگا، اس کے بعد کا درجہ اللہ کے نبی کے امت کے علماء کرام کا ہوگا. یہ درجہ پایا علماء کرام نے، مرشدی سیدی حضرت سیدنا شاہ احمد رضا صاحب بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ کی قبر نور پر بے انتہا کروڑوں درود نازل فرمائے، درود آپ کی قبر پر نور کے منور فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تعلیمات کو ساری دنیا میں عام فرمائے. تو پوچھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے، آپ کی امت کے جو علماء ہیں ہم نبیوں کے وارث ہیں. روایت میں آتا ہے، شاہ صاحب لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت شاہ جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کی روح کو طلب کیا، روح کو طلب فرمایا. جب حضرت شاہ جنید رحمت اللہ تعالی علیہ کی روح مبارک بارگاہ اقدس عالیہ میں، دو جہاں کے والی دو جہاں کی بادشاہ کی بارگاہ میں پہنچی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ کوئی آیا ہے تو آپ نے سلام میں پہل کی اور کہا کہ السلام علیکم. حضرت موسیٰ سلام کیا، حضرت جنید رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. حضرت موسیٰ نے کہا یہ کیا بات ہوئی، میں نے تمہیں سلام کیا اور تم نے سلام کا اتنا لمبا جواب دیا. حضرت موسیٰ نے کہا، حضرت جنید نے کہا کہ حضرت معاف کر دیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے پوچھا تھا کہ لن ترانی یا موسیٰ، ماتل کا بی امی نہیں کہ یا موسیٰ، ماتل کا بی امی نہیں کہ یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ٹھیک ہے میرے ہاتھ میں فلاں چیز ہے. حضرت موسیٰ نے فرمایا، قرآن شاہد ہے، حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ قال ہی عصائی اتوقع علیہا واہش بہا علی غنم ولی فیہا مآرب اخرى.
حضرت موسیٰ نے کہا کہ یا اللہ میرے ہاتھ میں ایک چھڑی ہے، لکڑی ہے۔